बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर तारिक न्याज़ी और आज का हमारा टॉपिक है यूरिक एसिड। यूरिक एसिड बनता कैसे है, ये नॉर्मल लेवल से इसका लेवल बढ़ता कैसे, किन वजूहात की बिना पर ये नॉर्मल लेवल से ज़्यादा हो जाता है, ज़्यादा हो जाने से नुकसानात क्या होते हैं, कौन सी बीमारियां लगती हैं और इससे बचाव कैसे मुमकिन है और इसका इलाज क्या है। आम मर्द में नॉर्मली यूरिक एसिड का ब्लड में लेवल 4 मिलीग्राम से 8 मिलीग्राम पर डीएल होता है और ख़वातीन में 3 मिलीग्राम से 7 मिलीग्राम पर डीएल होता है। यूरिक एसिड एक इंतहाई केमिकल कंपाउंड होता है, इंतहाई वाइटल, प्योरीन, उससे बनता है। जितना जो हमारे जिस्म में यूरिक एसिड मौजूद है उसका 70% हमारे जिस्म के अंदर बनता है और डाइटरी सोर्स से हम सिर्फ 30% लेते हैं। फिर एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जिस तरह यूरिया क्रेटिनिन इंडिकेटर हैं, हम देखते हैं उससे स्टेटस ऑफ किडनीज के हमारे गुर्दे सही काम कर रहे हैं या नहीं, इस तरह यूरिक एसिड भी अब रीनल फंक्शन टेस्ट में शामिल हो गया है और यूरिक एसिड भी एक इंडिकेटर है यूरिया और क्रेटिनिन की तरह गुर्दों के फंक्शन का, जिससे हमें पता चलता है कि हमारे गुर्दे ठीक काम कर रहे हैं या नहीं। जैसा कि मैंने कहा है कि यूरिक एसिड बनता है एक इंतहाई हमारा इम्पॉर्टेंट कंपाउंड है, केमिकल कंपाउंड प्योरीन। तो प्योरीन कहाँ से आता है? प्योरीन हमारे जिस्म में 70% से ज़्यादा हमारे जिस्म ही में बनता है। इसके दो सोर्स हैं, एक तो हमारे जिस्म में बनता है और दूसरा डाइटरी सोर्स है। डाइटरी सोर्स में जो एनिमल डाइट है उसमें ये ज़्यादा होता है, ख़ास तौर पर गोश्त में, और गोश्त में भी आर्गन मीट में। आर्गन मीट में कलेजी हो गई, गुर्दे हो गए। और यूजली जो प्लांट हमारा डाइट सोर्स है उसमें प्योरीन कम होता है। हम कुछ सब्जियां हैं जैसे पालक, गोभी, मटर, इनमें प्योरीन ज़्यादा होता है। इस तरह लोबिया, जो लोबिया की दाल है, इसमें लोबिया में ये प्योरीन ज़्यादा होता है। प्योरीन ही से यूरिक एसिड बनता है। बॉडी में प्योरीन कैसे बनता है? हमारे जिसमें आपको पता है दो इम्पॉर्टेंट न्यूक्लिक एसिड हैं, आरएनए और डीएनए। आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड और डीएनए डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, ये हर हमारे जिस्म के सेल का वाइटल जुज़ में। तो जब आरएनए और डीएनए ब्रेक डाउन होते हैं तो उनसे प्योरीन बनता है और फिर प्योरीन से यूरिक एसिड बनता है। अब यूरिक एसिड नॉर्मल लेवल से क्यों बढ़ता है, इसकी क्या वजूहात है? एक तो डाइटरी वजूहात हैं, यानी वही चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं डाइट में, यानी मीट हो गया, आर्गन मीट हो गया, लोबिया, मटर और पालक और गोभी वगैरह ज़्यादा खाने से, फिर अल्कोहल इंटेक से, फिर एक ख़ास किस्म की शुगर होती है जिसको फ्रुक्टोज कहते हैं, वो भी अगर ज़्यादा इस्तेमाल की जाए तो उससे भी यूरिक एसिड बढ़ता है। अगर हम डाइट नॉर्मल ले रहे हैं और फिर भी यूरिक एसिड ज़्यादा है तो फिर इट मीन्स कि हमारा जिस्म यूरिक एसिड ज़्यादा बना रहा है, हमारे जिस्म में ज़्यादा बन रहा है प्योरीन से। और अगर हम ले भी नॉर्मल रहे हैं, जो डाइट है वो यूरिक एसिड रिच नहीं है और हमारा जिस्म भी उसको नॉर्मल बना रहा है और फिर भी यूरिक एसिड ज़्यादा है, तो इसका मतलब है कि इट मीन्स कि हमारा यूरिक एसिड एक्सक्रीट कम हो रहा है, खारिज कम हो रहा है। तो ये जो आखिरी दो वजूहात हैं, ख़ास तौर पे जिस्म के अंदर बनना और एक्सक्रीट कम होना, ये मेनली मैटर करती हैं यूरिक एसिड के लेवल के ज़्यादा होने में। इसके अलावा भी वजूहात होती हैं, मसलन कुछ मेडिसन हैं जैसे बीटा ब्लॉकर ब्लड प्रेशर में यूज़ होते हैं, जैसे प्रोटीन पंप इनहिबिटर्स हैं जो पेप्टिक अल्सर में और मैदे की जलन वगैरह में, एसिड पेप्टिक डिजीज़ में इस्तेमाल होते हैं, उनके इस्तेमाल से भी यूरिक एसिड बढ़ जाता है। फिर फिज़िकल एक्टिविटी कम करने से, पानी के इस्तेमाल कम करने से भी यूरिक एसिड बढ़ जाता है। अब जब यूरिक एसिड बढ़ जाता है, इसको हम कहते हैं हाइपर यूरिसीमिया। तो एक होता है प्राइमरी हाइपर यूरिसीमिया। प्राइमरी हाइपर यूरिसीमिया क्या है? आपको पता है हमारे जिस्म में केमिकल रिएक्शन हो रहे होते हैं और जितने भी केमिकल रिएक्शन हो रहे हैं इनमें वाइटल रोल होता है केमिकल सब्सटेंसेस का, जिनको एंजाइम कहते हैं।
تو جو پیورین میٹابولزم ہے اس کے کچھ انزائم پیدائشی طور پر انہیریٹڈ یا تو ڈیفیکٹیو ہوتے ہیں یا ایبسنٹ ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے پیورین میٹابولزم ڈسٹرب ہو جاتا ہے اور پیورین بہت زیادہ اماؤنٹ میں ہمارے جسم میں وافر مقدار میں موجود ہوتا ہے، اور پھر پیورین سے بنتا ہے یورک ایسڈ، تو اس طرح یورک ایسڈ بھی زیادہ بننا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں پرائمری ہائپر یورسیمیا، اور اس کے نتیجے میں گاؤٹ کو پرائمری گاؤٹ کہتے ہیں۔ سیکنڈری ہائپر یورسیمیا یہ ہوتا ہے کہ انزائم نارمل ہیں، کوئی انہیریٹڈ ڈیفیکٹ نہیں ہے، لیکن کچھ ایسی بیماری میں شخص مبتلا ہے کہ جس میں سیلز کا ٹرن اوور بہت زیادہ ہے، یعنی نئے سیل بھی بن رہے ہیں بہت زیادہ اور پرانے سیل ڈی جنریٹ ہو رہے ہیں، تباہ ہو رہے ہیں، جیسے کینسرز میں ہو جاتا ہے، لیوکیمیاز میں ہوتا ہے، لمفوما میں بلڈ کینسر ہیں، پھر ایک بلڈ کی کنڈیشن ہے پولیسائتھیمیا جس میں ریڈ بلڈ سیلز کا کاؤنٹ بہت زیادہ ہو جاتا ہے، پھر سکن کی ایک بیماری ہے سوریاسس، تو اس میں سیلز کا ٹرن اوور بہت زیادہ ہوتا ہے، اور آر این اے اور ڈی این اے بہت زیادہ اماؤنٹ میں موجود ہوتے ہیں، جس کے نتیجے میں پیورین بہت زیادہ پروڈیوس ہو جاتی ہے، اور جب پیورین بہت زیادہ پروڈیوس ہو جاتی ہے تو اس سے یورک ایسڈ بنتا ہے، تو پھر یورک ایسڈ کا لیول بھی زیادہ ہو جاتا ہے، اور اس کو ہم کہتے ہیں سیکنڈری ہائپر یورسیمیا۔ پھر گردوں کی بیماری میں رینل ڈیزیز ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے یورک ایسڈ کم خارج ہوتا ہے، ایکسکریٹ ہوتا ہے، تو اس وجہ سے بھی یورک ایسڈ کا لیول بڑھ جاتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے ایک میڈیسن ہوتی ہے ڈائیوریٹکس، جن کو یورینری پلز بھی کہتے ہیں، جب پیشاب آور دوائیاں، یہ اکثر بلڈ پریشر میں بھی استعمال ہوتی ہیں، پھر کارڈیک فیلور میں بھی استعمال ہوتی ہیں، اگر پانی جسم میں پڑ جائے، ٹانگیں سوج جائیں، اینکل ایڈیما ہو جائے، پھیپھڑوں میں پانی پڑ جائے، تو یہ اکثر ڈائیوریٹکس استعمال کرتے ہیں، پانی جو زیادہ پانی ہے اس کو گردوں کے ذریعے پیشاب کے راستے وہ نکل جائے، تو ان کو ڈائیوریٹکس کہتے ہیں۔ تو یہ خاص قسم کے ڈائیوریٹکس ہوتے ہیں تھائزائڈ ڈائیوریٹکس، تو اگر تھائزائڈ ڈائیوریٹکس استعمال کیے جائیں تو ان سے بھی یورک ایسڈ بڑھ جاتا ہے۔ اب یورک ایسڈ بڑھ جانے سے جب وہ نارمل لیول سے بڑھتا ہے تو اس کے نقصانات کیا ہیں؟ پہلے تو یہ ہے کہ ایک بیماری ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں گاؤٹ۔ یورک ایسڈ کی جو کرسٹلز ہیں یہ جوڑوں میں ڈپازٹ ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے جوڑ بہت پینفل ہو جاتے ہیں، درد ہوتی ہے جوڑوں میں، ان کی موومنٹ لمیٹڈ ہو جاتی ہے، پینفل ہوتی ہے موومنٹ، سٹف ہو جاتے ہیں، اکڑ جاتے ہیں، سویلنگ ہو جاتی ہے، ریڈنس ہو جاتی ہے، ڈی شیپ ہو جاتے ہیں جوڑ۔ پھر دوسرا یورک ایسڈ کا یہ نقصان ہوتا ہے کہ جب یہ خارج ہوتے ہیں پیشاب کے ذریعے تو گردوں میں پتھریاں بن جاتے ہیں، گردوں میں جو پتھریاں بنتی ہیں آپ کو پتہ ہے 3-4 قسم کی ہوتی ہیں، کیلشیم سٹون، تو اس طرح یورک ایسڈ سے جو پتھریاں بنتی ہیں ان کو یوریٹ سٹونز کہتے ہیں۔ پھر یورک ایسڈ ہائپر یورسیمیا یہ ایسوسیٹڈ ہوتا ہے ہائپر لپیڈیمیا سے، کولیسٹرول اور ٹرائیگلیسرائڈ بھی بڑھ جاتے ہیں، اور اس طرح دل کی بیماریوں کا خطرہ ہوتا ہے۔ اب اس سے بچا کیسے جائے اور اس کا علاج کیا ہے؟ پریونشن یہی ہے، جیسے کہ میں نے پہلے کہا ہے کہ ڈائٹری رول کم ہوتا ہے 30%، 70% یہ ہمارے جسم کے اندر یا بن زیادہ رہا ہوتا ہے یا خارج کم ہو رہا ہوتا ہے۔ تو ڈائٹری جو احتیاط ہم کر سکتے ہیں وہ یہی ہے کہ جو پیورین رچ ڈائٹ ہے جس کا میں نے ذکر کیا وہ کم لیں، اور الکوہل ایوائڈ کریں، فرکٹوز کو ایوائڈ کریں، پانی زیادہ پئیں، فائبر ڈائٹ لیں، ایکسرسائز کریں، اوبیسٹی اوور ویٹ جو لوگ ہوتے ہیں وہ ایکسٹرا ویٹ کو لوز کریں، یہ سٹریس کو ایوائڈ کریں، تاکہ یہ مدد دیتی ہیں یورک ایسڈ لیول کم کرنے میں۔ لیکن الٹیمیٹلی ہمیں میڈیسن کھانی پڑتی ہیں، تو آپ ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں گے تو وہ آپ کو میڈیسن دیں گے۔ اب میڈیسن 2 قسم کی ہوتی ہیں، ایک وہ میڈیسن جن کا میکنزم یہ ہوتا ہے کہ اس کی پروڈکشن کو جسم کے اندر روکتی ہیں تاکہ یورک ایسڈ لیول کم ہو جائے، اور دوسری میڈیسن وہ ہوتی ہیں جو اس کی ایکسکریشن کو یعنی پیشاب کے ذریعے خارج کرنے کو تیز کرتی ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ خارج ہو۔ تو یہ ڈاکٹر پہ ڈپینڈ کرتا ہے، وہ آپ کی جو بیماری دیکھے گا ہسٹری لے کے پھر وہ آپ کو بتائے کون سی میڈیسن دینی ہے۔ یوزلی کمبینیشن دیتے ہیں، ایسی میڈیسن دیتے ہیں کہ یورک ایسڈ بنے بھی کم اور گردوں کے ذریعے خارج بھی زیادہ ہو۔ اور آخر میں اکثر لوگ پوچھتے ہیں جو گاؤٹ کے پیشنٹ ہوتے ہیں کہ ہمیں کون سی خوراک کھانی چاہیے، تو وہ خوراک لیں جو پیورین جس میں بہت کم ہوتی ہے، اس میں انڈا شامل ہے،
اس میں مچھلی شامل ہے، دالوں میں مسور کی دال، مونگ کی دال شامل ہیں۔ لو فیٹ ملک لیں، لو فیٹ ڈیری پروڈکٹس دہی وغیرہ لیں، مونگ پھلی، اخروٹ، بادام یہ لیں، باقی جو ویجیٹیبلز ہیں وہ لیں، اور فروٹ وغیرہ وہ کھا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حبیب کے صدقے اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔